بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمعۃ المبارک کی ایک دعا ہر جمعۃ المبارک کو ضرور پڑھا کریں. یہ ایک چھوٹی سی مختصر سی دعا پڑھ لینے سے اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح کی آزمائش سے محفوظ رکھیں گے اور آپ کے اوپر اللہ اپنی رحمتیں نازل فرمائیں گے اور آپ کو سارا دن ثواب بھی ملتا رہے گا. دعا کیا ہے؟ علی اللہ تو توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، ہم اللہ ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں، اے ہمارے پروردگار ہم کو ظالم لوگوں کے ہاتھ سے آزمائش میں نہ ڈال اور تو ہمیں اپنی رحمت سے کافر قوم کے سلطنت سے نجات بخش دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھے.